नाजरीन, हालात हाजरा के प्रोग्राम के साथ हाजिर हूँ। मेरे साथी नवीद अरशद भी मौजूद है दूसरी तरफ। और आज हमने जिस मौजू पे बात करने की सोची है और कोशिश कर रहे हैं हम, और मैं ये बताता चलूँ कि नवीद भी मेरे साथ होंगे और दूसरे जो मीडिया के एक्सपर्ट्स हैं उन्हें भी हम साथ लेंगे, जो मीडिया के तलबा हैं उनको भी हम साथ लेंगे। हमारा टॉपिक ये है कि क्या मीडिया जो है वो किसी हुकूमत के लिए गवर्नेंस का सब्स्टिट्यूट हो सकता है, क्या वो रिप्लेसमेंट हो सकता है, क्या ये मुमकिन है कि जैसा आपने देखा होगा कि गुज़िश्ता मेरे ख्याल से अब 5 साल के करीब या इससे भी ज़्यादा का कुछ अरसा होने को आ गया है कि पाकिस्तान में मीडिया पे रिलायंस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है हुकूमत का, या जो काम करने वाले हैं या इदारे हैं जो करना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, उनमें बहुत सभी इदारे शामिल हैं, लेकिन उनका इन्हिसार जो है मुकम्मल तौर पर मीडिया पे है। उनकी कोशिश ये है कि जो बात वो करने के लिए जा रहे हैं, यकीनी बात है वो एक दिन में मुल्कों के काम तो नहीं होते। अगर आप कोई मंसूबा लॉन्च करने के लिए जा रहे हैं तो उसे अक्सर वो सालों का वो लेता है, जब तक कि ये कि आप कोई उसका इफ्तिताही ना करने के लिए जा रहे हैं और हर चीज़ कंप्लीट ना हो गई हो। तो वो तो अक्सर वो चीज़ें हैं जो कि गुज़िश्ता हुकूमतों के अंदर से चली थी और अब तसलसल से इस हुकूमत के अंदर हो रही हैं, तो वो कंप्लीट नहीं है। लेकिन आपने ये देखा होगा कि मैं फिर उसी टॉपिक वापस आ रहा हूँ, नवीद मेरे साथ हैं, कि हम ज़्यादातर हुकूमत का इन्हिसार इस बात के ऊपर नज़र आता है कि वो मीडिया के ज़रिए तमाम तर बातें जो हैं वो लोगों तक पहुंचाए ही नहीं, बल्कि उन्हें कन्विंस करे कि ये बातें हो चुकी हैं और उनके जहन में। मिसाल के तौर पे मैं नवीद, चूंकि आप से मैं चाहूँगा कि आप जवाब दें, तो मिसाल के तौर पे महंगाई है, तो पहले कहा गया कि जी महंगाई जो है ये बहुत ज़्यादा है और वाकई में ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, बल्कि ये यहाँ तक कहा गया, खुद वज़ीर आज़म की तरफ से कहा गया, उनके तमाम वज़रा की तरफ से कहा गया कि असल में हमारी ऑपोजिशन ये ऑपोजिशन पार्टीज नहीं है, बल्कि हमारी ऑपोजिशन जो है वो तो महंगाई है। महंगाई ने हमारे को सबसे बड़ा हमारे लिए चैलेंज है और ये इसकी वजह से हम जो है वो ये लोग जो है वो परेशान हैं। और वो फिर कुछ ही अरसे बाद आपने देखा कि उन्होंने कहना शुरू कर के नहीं, महंगाई तो खत्म हो गई है, दुनिया में पाकिस्तान सबसे सस्ता मुल्क है। और ये बात कही गई कि यानी इत्तलात ये हैं कि ये बात कही गई, तर्जुमानों को बताई गई हाईएस्ट लेवल से, कि लोगों को ये कन्विंस किया जाए कि पाकिस्तान दुनिया में सबसे सस्ता मुल्क है और कोई महंगाई नहीं है। अच्छा, मंसूबों के सिलसिले में भी अगर आप देखें तो बहुत कम मंसूबे ऐसे हैं जो कि ऑन ग्राउंड आपको नजर आएंगे। मिसाल के तौर पे मैं आप कराची के पॉइंट ऑफ व्यू से बताता हूँ, ग्रीन बस जो है वो नवाज शरीफ साहब के दौर में लॉन्च हुई थी, कंप्लीट अभी हुई और इफ्तिताह वज़ीर आज़म इमरान खान ने किया, लेकिन अभी तक वो सुरजानी टाउन से लेकर और सिर्फ नुमाइश तक मौजूद है। और आगे क्योंकि असल में लोगों का जाना है, तो मतलब ये कि लोग आते हैं नुमाइश के बाद आके खड़े हो जाते हैं, तो मतलब, लेकिन कन्विंस लोगों को यही किया जा रहा है कि नहीं मीडिया के जरिए होगा। और बहुत सारे मामला हैं, लॉ एंड ऑर्डर के मामला हैं, नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी से मुतालिक मामला हैं, फॉरेन पॉलिसी से मुतालिक मामला हैं। लोगों को बहुत सारे इसके बारे में सवालिया निशान हैं, लोग बहुत सारे जवाब चाहते हैं, लेकिन वो सारी बातें जो मीडिया पे आ रही हैं। तो नवीद साहब, आप ये मुझे बताइए कि क्या वाकई में मीडिया एक सब्स्टिट्यूट हो सकता है किसी गवर्नेंस का, किसी हुक्मरानी का? बहुत बहुत शुक्रिया मिर्जा साहब। मेरे ख्याल में आपने बहुत ही डिटेल में बताया है वो तमाम चीज़ें, जो सिचुएशन जो बन रही है, और हालिया माजी की बहुत सारी चीज़ें आपने सामने पेश की। तो जो तासुर आप दे रहे हैं, और इसमें कोई शक भी नहीं है, यही तासुर जो है वो कायम है। और हम ये देखते हैं कि जो आवाम है वो कहीं पर नज़र नहीं आ रहा है, चाहे वो प्राइस हाइक हो, चाहे वो किसी किस्म की पॉलिसी मेकिंग हो, वो डिस्कनेक्टेड रखते हैं। मतलब होता यह है कि अगर एक ऑफिस होल्डर जो है वो कोई बयान देता है इन्फ्लेशन के हवाले से, तो दूसरा ऑफिस होल्डर जो है वो उसको निगेट कर देता है। और जो मीडियम है वो मीडिया है, और उसमें मीडिया पे
ایک شخص آ کے گورنمنٹ کا آفیشیل کہتا ہے کہ یہ چیز واقعی میں بہت کنسرن رکھتی ہے، جبکہ دوسرا شخص یہ آ کے کہہ دیتا ہے کہ یہ چیز تھی لیکن یہ اب ہو چکی ہے، مطلب اس سے گزر چکے ہیں. تو تاثر یہ جاتا ہے سامنے دیکھنے والے کو شاید کہ یہ واقعی میں تھی تو اس کو ایکنالج کیا تھا، اور پھر دوسرا ہی شخص جو ہے وہ آ کر یہ کہہ دیتا ہے کہ اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا. تو آپ جو فرما رہے ہیں بالکل ایسے ہی ہے. میڈیا ہی پہ جو ہے وہ تمام چیزیں گورننس کرنے کا کوشش کی جا رہی ہے. آپ تو بہتر جانتے ہیں کہ میڈیا کا جو رول تو وائٹ ڈاگ کا ہے، اور اس میں جو تمام چیزیں وہ سامنے پیش کرتا ہے وہ سوسائٹی میں جو خامیاں پائی جاتی ہیں یا جو ضرورتیں پائی جاتی ہیں، جہاں ویکیوم ہوتا ہے اس کو ہائی لائٹ کرتا ہے میڈیا کا کام. جبکہ گورنمنٹ کا کام گورننس کا ہوتا ہے، وہ ان تمام ایشوز کو ایڈریس کرتے ہیں اور وہاں پر وہ کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو سہولتیں دی جائیں. کیونکہ بنیادی طور پر اگر ایک ہیلپ لیس قسم کی سوسائٹی بن جائے یا اوور آل سینیریو بن جائے تو ایک میسج یہ بھی جاتا ہے مرزا صاحب کہ گورنمنٹ کا پھر رول ہی کیا ہے. گلی محلوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ گفتگو کر رہے ہیں، تو اگر وہی گفتگو اپنے تئیں مطلب اپنا پوائنٹ آف ویو جو دینا چاہے اس لحاظ سے اگر وہ دے دے تو سولوشن تو نہیں ہوا نا، تو وہ کوئی راستہ تو نہیں نکلا. نوید، میں جو بات میں یعنی آپ بھی کہہ رہے ہیں اور میں بھی کہہ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا یہ ڈیلیوری ہوتی ہے نا، یعنی گورنمنٹ کا کام جو ہے وہ ڈیلیوری ہے، اپوزیشن کا کام ہے تنقید کرنا، اور میڈیا کا کام یہ ہے کہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے اس کو رپورٹ کرنا. یہی ہے نا، یا اس کا تجزیہ ان کے سامنے اپنی حد تک پیش کر دے. ہو سکتا ہے وہ تجزیہ صحیح ہو، جیسے میں اور آپ تجزیہ کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے وہ صحیح ہو سکتا ہے لوگ اس سے اختلاف کریں، اس میں آدھا صحیح ہو، آدھا مزید اس میں ایڈ کرنے کی ضرورت ہو. لیکن جو بات میرے سمجھ میں نہیں آ رہی وہ اور میں آپ سے جو مدد حاصل کرنا چاہ رہا ہوں، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس میں ایلیمنیٹ بھی کریں، کیونکہ آپ کا یہ شعبہ ہی یہ ہے، اور آپ کا کانٹیکٹ بھی اسٹوڈنٹ سے بھی ہے اور بہت ہائی لیول کے اوپر ہے، کہ کیا میڈیا گورننس یعنی جو چیز ڈیلیور نہیں ہوئی ہے، کیا میڈیا اس کا کوئی ایسا وہ بنا سکتا ہے، تاثر بنا سکتا ہے، یا یہ لوگوں کو کنونس کر سکتا ہے کہ یہ چیز ہوئی تو نہیں ہے لیکن ہو گئی ہے؟ ایسا ہو سکتا ہے کیا؟ ہاں مرزا صاحب، اگر ہم پروپوگیٹ کرتے ہیں ماسس میں کوئی چیز تو وہ ایک ٹائم فریم میں وہ سچویشن ضرور بن جاتی ہے کہ اس میں جو لوگ جو ہیں کنفیوز ہو جاتے ہیں، ایک ڈاؤٹ کریٹ کر سکتے ہیں ہم، اور اس میں یہ تاثر دے سکتے ہیں کہ جو چیز جو بنیادی مسائل ہیں ان کو حل کرنے جا رہے ہیں. تو پروپیگنڈا ایک بہت ایسا ٹول ہے، اور مختلف حوالوں سے ماضی میں بھی اور بہت ساری جگہ استعمال ہوتی ہے، اور کیمپینز کے طور پہ استعمال ہوتا ہے. اور اس میں کہیں کہیں پہ ڈیولپمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھا جائے تو ملک استعمال کرتے ہیں اس میں کہ ایک قومیت ابھارنے کے لیے اور یکجا رکھنے کے لیے عوام کو. لیکن جو مسائل کو ایڈریس کیے بغیر اس کے حوالے سے اس طرح کی باتیں پروپوگیٹ کرنا کہ وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے یا وہ کوئی ان کو ایڈریس کرنا یا کر رہے ہیں، تو لیکن اس کی جو انٹینسٹی ہے، جیسے انفلیشن کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ایک تاثر دیکھیں نا وہیں سے سامنے آتا ہے کہ کتنی ہم خود سنتے ہیں کہ آپ کو حکومتی بینچ سے باتیں سننے کو ملتی ہیں کہ 20% مہنگا، 20% جی مہنگائی بالکل، جی بالکل. تو اس میں مہنگائی ہے، اور بلکہ ایک میں طرف نوید ایڈ کروں گا، اگر آپ دیکھیں کہ بے روزگاری ہے وہ بھی کوئی کم نہیں ہے. اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ صحت کی جو سہولتیں ہیں ان کا بھی جگہ جگہ فقدان ہے. پھر آپ نے ابھی ثانیہ مری دیکھا تھا، اس کے اندر خود یعنی آج ہی آپ نے دیکھ رہا تھا کہ اس میں جو مختلف وہ ہیں کنسرن جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے، اور آج یہ کہا گیا کہ انتظامیہ، یہ سب اس کے ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ذرا تھے اور جو ترجمان تھے وہ تو یہ کہہ رہے تھے نہیں یہ اتنی ساری گاڑیاں آ گئیں اور ایسا ہو گیا اور موسم اتنا خراب ہو گیا اس لیے ہم مجبور ہیں. اور پھر میڈیا کے ذریعے کنوینس کرنے کی کوشش کی اس میں کوئی یعنی ہمارا کوئی قصور نہیں ہے یا انتظامیہ کا کوئی قصور نہیں. کیا میڈیا یہ کنوینس کر سکتا ہے کہ اس کا کوئی قصور نہیں ہے، جبکہ صاف نظر آ رہا ہے کہ ہے قصور؟ میڈم مرزا صاحب، اس کو سمجھنے کے لیے نا ہمیں کچھ اپنے ایک جو کلچر ہے ہمارے یہاں سیاست کا اس کو دیکھا جائے تو ہم ہمیشہ بہت آسانی سے بہت ساری چیزوں سے بچ جاتے ہیں اگر ہم
ہمیشہ آنے والی وقت کو پچھلے والی جو حکومت ہے اس پہ وہ ڈال دیں. تو جو مسائل ہیں وہ آپ دیکھیں جو پہلے بھی یہی ہوتا تھا, اب بھی مور اور لیس وہی تمام چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں, بلکہ اب تو انٹینسٹی بڑھتی جا رہی ہے اور وہ بڑھ رہی ہے وقت کے ساتھ ساتھ, کیونکہ اس بار جو ہے کسی قسم کے جو اقدامات ایسے نہیں ہو رہے جو کہ گراؤنڈ پہ بھی نظر آئیں. جیسے آپ نے بتایا کہ کس طرح سے پبلک ٹرانسپورٹ کا کراچی کے حوالے سے, اگر کراچی میں رہنے والا جو شخص ہے اور اگر آپ بھی اپنے ارد گرد جا کے دیکھیں تو پورا کراچی میں جو روڈ سسٹم ہے بالکل ختم ہو چکا ہے. تو وہاں پہ جو مین شاہراہیں ہیں کچھ ان کو انٹیکٹ ضرور البتہ کیا ہوا ہے, لیکن جو انٹرنل جو سٹی کے اندر جو روڈس ہیں وہ تمام ٹوٹ گئے ہیں. اب اس کی کیا وجہ بن سکتی ہے, تو کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کر رہا. تو جو لوگ ہیں وہ اس حوالے سے بڑے پریشان ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ میڈیا پہ صرف 2 چیزیں چل رہی ہیں جو کہ شروع سے چل رہی ہیں, کہ کسی قسم کا حساب ہونا ہے, کتاب ہونا ہے, اور صرف وہی فوکس ہے, اور اگر وہ مسئلہ حل ہو جائے گا تو جو ہے ملک میں تمام چیزیں صحیح ہو جائیں گی. جبکہ آپ بھی جانتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا اس کے لیے. آپ کو انویسٹمنٹ لانی پڑے گی دنیا پاکستان میں, اور یہاں پر جو ہے امپلائمنٹ بڑھانی پڑے گی. آپ کو انڈسٹریلائزیشن یا جو ہے اس کو دوبارہ ریوائیو کرنا پڑے گا, اسکلڈ لیبر پیدا کرنی پڑے گی. یہ وہ تمام چیزیں جو کہ گراؤنڈ میں اگر آپ اسکلڈ لیبر بنانے کی طرف جا رہے ہیں, پروجیکٹ جبکہ آپ اگر دیکھیں تو کافی اناؤنس ہوئے ہیں. آپ دیکھیں اگر پروجیکٹ اگر ہاؤسنگ کے لحاظ سے وہ بھی بہت ہوئے ہیں, لیکن گراؤنڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو وہ تمام چیزیں اس طرح سے موجود نہیں ہیں کہ کہیں پر نہ لیبر کو کام مل رہا ہے, نہ امپلائمنٹ جنریٹ ہو رہی ہے. تو آپ آن پیپر تو بہت ساری چیزیں, مطلب اگر یہ دیا جائے تو آپ بالکل 100% کریڈٹ دیں گے کہ اگر پروجیکٹس کے جو آپ کے ڈریمز ہیں یا پھر ایک خواب ہے یا پھر کوئی فیوچرسٹک اپروچ ہے. پاکستان میں یہ بھی ہے نا کہ کبھی ڈسکس بھی نہیں ہوا. پاکستان میں تو ہمیشہ ماضی کو لے کے بیٹھے رہے. تو چیزیں تو ہیں لیکن ریسورسز ہی نہیں ہے. اب ریسورسز جب نہ ہوں تو حکومت کے لیے میرے خیال میں اب میڈیا ایز اے ٹول یہی ہو سکتا ہے کہ وہ اپنا ٹائم پاس کریں. جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ 1 مہینہ 2 مہینے آگے بڑھ رہے ہیں اور چیزیں آہستہ آہستہ جو ہے ایک فیز حکومت کا جو ٹینیور ہے وہ ختم ہونے جا رہا ہے, لیکن مسائل جو ہیں وہ دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. اچھا نوید آپ بالکل بہت اچھی آپ نے بات کہی. خاص طور پہ آپ نے بار بار اس بات پہ ذکر کہ ہم ایک تو ماضی میں رہنے کی عادت ہمیں ہو گئی ہے. ہر چیز کو ہم جب بھی کوئی بات ہو تو اب یہ بلکہ آپ نے دیکھو یہ گزشتہ کوئی 3-4 سال سے میں بالکل یعنی صاف الفاظ میں کہوں موجودہ حکومت کے دور میں بہت زیادہ ہوا ہے کہ یعنی گزشتہ حکومت کی کرپشن یا لیڈروں کی کرپشن کے اوپر الزامات لگاتے لگاتے اب انہوں نے یعنی وہ فیز بھی آ گیا ہے کہ جس کے اندر اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اس لیے نہیں ہو سکتا کہ سب کچھ ماضی میں خراب ہو گیا ہے, اور ماضی میں خراب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب جتنی بھی کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے یا جتنی بھی خرابیاں ہو رہی ہیں, انفلیشن ہو رہی ہے, کچھ ہو رہا ہے, وہ سب ماضی میں. اگر آپ دیکھیں نا, ابھی میں آپ کو صرف 2 ہی باتیں بتاؤں. ایک تو آپ نے دیکھا IMF کی وجہ سے ابھی ایک منی بجٹ بھی پاس ہوا ہے نا. اپوزیشن نے اس کے اوپر بہت شور مچایا. میں اس وقت اپوزیشن کی بھی ذرا سا اشارت کر کہنا چاہتا ہوں کہ اپوزیشن بھی اسی شہر میں گرفتار ہو گئی ہے, اور اس کی بھی کوشش یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ جو وہ کہتی ہے وہ کر کے دکھائے. آپ نے دیکھا ہوگا اپوزیشن کی گزشتہ 1.5 سال سے کبھی کہتی ہے ہم لانگ مارچ کرنے کے لیے جا رہے ہیں, کبھی کہتی ہے ہم استعفے دینے کے لیے جا رہے ہیں, کبھی کہتی ہے ہم یہ عدم اعتماد کی تحریک لا رہے ہیں. لیکن بجائے اس کے کہ وہ تحریک لاتے ہیں, وہ بھی اب اسی یعنی ایک چکر میں آ گئے ہیں کہ وہ بھی یہی بیانات دیتے رہتے ہیں کہ اب ہم یہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اب کبھی کہتے ہیں ہم دسمبر میں, پھر دسمبر سے مارچ میں جاتے ہیں, پھر مارچ سے اگست میں جاتے ہیں, پھر اگست سے پھر دسمبر میں جاتے ہیں. مطلب وہ بھی اسی چکر میں آ گئے. تو اب عوام, جیسے آپ نے کہا نا, عوام کو ٹوٹلی کنفیوز رکھ دیا ہے. میں اس میں ذرا تھوڑا سا ایڈ کرتا چلوں کہ جیسے یہ IMF کا مسئلہ ہے. ہم نے ایک منی بجٹ پاس کرایا جس کی مطلب یہ کہ, اور اس کے متعلق اپوزیشن کا بھی کہنا تھا, سب لوگوں کا بھی خیال یہ ہے کہ منی بجٹ جو آیا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جو سالانہ بجٹ دیا تھا اس میں آپ کے اہداف پورے نہیں ہوئے. لیکن بعد میں بتایا گیا کہ نہیں, وہ اہداف اس لیے پورے تو شاید ہو رہے ہیں کیونکہ یہ روز آتا ہے کہ جی وہ جو ریونیو کے ٹارگیٹس ہیں وہ اتنے 1000 ارب وہ حاصل کر لیا گیا, اتنا ٹیکس حاصل کر لیا گیا جو کبھی حاصل نہیں کیا گیا تھا. زر مبادلہ اتنا حاصل کر لیا گیا ہے جتنا ابھی میں نے دیکھا کہ وہ بتایا گیا, ابھی بتا رہے تھے وزیر اطلاعات
नशरियात फवाद चौधरी साहब के 15 अरब डॉलर से ज़्यादा 6 महीने के अंदर कर लिया, बड़ा बड़ा अचीवमेंट। लेकिन IMF के पास जाना पड़ा अब, और उनकी सारी शराइत माननी पड़ी। पहले ये कहा गया कि जी IMF की वजह से जो वो कहते हैं, वो जो स्ट्रिक्टनेस लाते हैं वो अच्छा होता है, उससे ये है कि लोग जो है बहरहाल हमारे को अपने आप को सही करना पड़ेगा। कौन कहता है कि हमें अपने आप को सही नहीं करना? हर आदमी ये कहता है, अगर जो भी कहता है। लेकिन फिर दूसरे ही दिन आपने देखा होगा कि वजीर आजम ने कहा कि IMF के पास जाने के बाद आप अपनी नेशनल सिक्योरिटी जो है वो भी उसको कंप्रोमाइज करना पड़ता है, आपको बहुत सारी शराइत माननी पड़ती हैं। तो फिर अब मीडिया के जरिए पहले आपने कहा कि नहीं ये बहुत लाजमी है कि IMF की बातें मानी जाए, फिर कहा कि ये कंप्रोमाइज है। तो ये दोनों ये जो तजादात हैं ये मीडिया के जरिए आते हैं। तो आपके ख्याल में कंफ्यूजन पैदा होता है या लोग समझते हैं कि हाँ बिल्कुल ये सब कुछ जो हो रहा है ये बिल्कुल ठीक हो रहा है? हाँ, लेकिन मिर्जा साहब आप तो इसको बहुत अच्छे से जानते हैं। आपको लग रहा है कि किसी किस्म के एफर्ट ये जो फाइनेंशियल मैटर्स हैं इसको बेहतर करने में किसी के कोशिशें शामिल हैं? मतलब जो चीज हो रही है वो तो उस दिन जब तमाम चीजें बिगड़ जाती हैं तो फिर हम उसको जो सोल्यूशन IMF से जो सोल्यूशन आता है उसको हम अडॉप्ट कर लेते हैं। यही बात है ना जिसकी बात पे हो रहा है कि हम तो कुछ नहीं करते। जब तमाम चीजें तमाम वक्त गुजर जाता है और फिर वो इंटरनेशनल बॉडी आपको कोई बात कहती है कि ये तमाम इन शराइत पे होगा तो हम उसे एज इट इज एक्सेप्ट कर लेते हैं। बिल्कुल तो ठीक है। इसमें कोई भी गवर्नेंस तो कहीं पर है ही नहीं। यही तो तमाम चीजें हैं। और मीडिया, अलबत्ता मीडिया ने एक्सपोजर जरूर दिया। मीडिया ने मतलब अब आप अगर गवर्नमेंट कुछ भी ना करे, मतलब आप कुछ नाम आप लेते हैं, कुछ नाम मैं लेता हूँ, कुछ नाम 4 लोग लेते हैं, तो वो इस्टेब्लिश हो जाते हैं और यही उनको सबसे बड़ा फायदा हो जाता है कि भाई हमें लोग जानने लगे। तो नेक्स्ट कोई सेटअप होता है तो उसमें उनके लिए कोई टिकट्स लेने की आसानी हो जाती है। तो बेसिकली जो अवाम है, जो कि जिस मकसद के लिए हुकूमत कायम होती है, मतलब सब कुछ छोड़ दें, आप सियासत को छोड़ दें, मतलब हुकूमतें जो बनती हैं उनका जो बुनियादी मकसद होता है वो यही होता है कि वो लोगों के लिए काम करेंगे और मुल्क को जो है एक रास्ता दिखाएंगे और फ्यूचरिस्टिक अप्रोच होगी। वहाँ की जो यूथ है उनके लिए क्या होगा, वहाँ के जो पेंशनर हैं उनके लिए क्या होगा, बिल्कुल। मतलब एक फलाह के इसी लिए आप इसी काम जिम्मे में करते अगर हैं। आप देखें तो वो एक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी भी आई है, वो भी यानी यही इसी चीज को रिफ्लेक्ट करती है ना नवीद, क्यों? जी बिल्कुल। ये एक अच्छी चीज है। नेशनल सिक्योरिटी ये जो पॉलिसी है, ये एक साल साल से डिस्कशन में थी। इसकी ये तो अच्छी बात है कि ये सामने आई है, लेकिन अभी भी ये कहा जा रहा है कि वो क्लासिफाइड है। अब क्लासिफाइड में, लेकिन उसके बावजूद हम ये मीडिया पे देख रहे हैं कि यही वो आप वाली बात कि वो मीडिया पे डिस्कस भी हो रहा है कि जो चीजें सामने भी नहीं आई हैं वो भी डिस्कस हो रही हैं। ये बुनियादी तौर पे आपके और मेरे लिए बड़ा एक लम्हा फिक्रिया होना चाहिए कि मतलब बीइंग ए जर्नलिस्ट, बीइंग ए एकेडमिशियन, हमें बुनियादी तौर पे वो चीजें डिस्कस ही नहीं करनी चाहिए जब तक वो ऑन पेपर हमारे सामने ना आए, जब तक हम उन्हें खुद पढ़ना लें और फिर कोई राय कायम ना करें। पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं ना आप और हम, बिल्कुल। लेकिन ऐसी सुनी सुनाई बातों पर और किसी किस्म की एक एग्जेजरेशन शुरू कर दी जाती है। और मैं 3-4 दिन से सुन भी रहा हूँ, देख भी रहा हूँ, तो जो कि ना मुल्क की सिक्योरिटी के लिए अच्छा होता है, ना लोगों के जहनों के लिए अच्छा होता है। और जो आपके इश्यूज होते हैं ना, जैसे फर्ज करें हमारा इन्फ्लेशन इशू है, पेट्रोल की प्राइस बढ़ गई, लेकिन आपका जो प्रेशर, क्योंकि आपने सिक्योरिटी के ऐसे कंसर्न, ऐसी बातें प्रोपोगेट हो गई पूरे नेशन में कि वो जो चीज एड्रेस करनी थी वो तो वो उससे आपका ध्यान हट गया। तो होता ये है कि मेरे ख्याल में हमें भी जो है इस तरह की जो पॉलिसीज आई हैं इसमें जब तक पूरा इसको रीड करने के बाद, थॉरो इसको डिस्कस करने के बाद फिर होना चाहिए। लेकिन क्योंकि क्लासिफाइड एक पब्लिक वर्जन आया, उसमें जो बातें हैं वो बड़ी हौसला अफजा हैं, उसको देखा जाए तो सब कुछ अच्छा लगता है कि ये तमाम चीज़ें, कौन नहीं चाहता कि एक ऐसा सेहतमंद मुआशरा बने, कौन नहीं चाहता कि मुल्क की सिक्योरिटी जो है मुस्तहकम हो, कौन नहीं चाहता कि मुल्क की जो आवाम है वो फ्लरिश करे। मतलब ये तो वो तमाम चीजें जो किसी भी मुमलिकत की बुनियादी चीजें होती हैं। अगर हम 70-74 साल में ये बातें कह रहे हैं कि आप करेंगे, तो हमें जरूर ये हिसाब देना चाहिए कि हम 70-74 साल करते क्या रहे हैं। तो बात तो ये होनी चाहिए थी। तो अब आगे हम कहेंगे चलें, वो भी देखा जाएगा, आने वाली नस्लें देखेंगी कि जो कहा जा रहा है वो उस लिहाज से होता है या नहीं होता। लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि जब भी इस तरह की पॉलिसी बड़ी सेंसिटिव होती है या एक डायरेक्शन, एक डायमेंशन देती है किसी भी कौम को, और ये लेकिन इसमें जो डिस्कशन है उसमें बड़ी कंस्ट्रक्टिव होनी चाहिए। लेकिन उसके लिए भी तो मटेरियल चाहिए ना, कि अगर वाकई में उसमें कुछ सेंसिटिव चीजें हैं
تو کم از کم جو ہے وہ جو آپ کا پریس ہے اس میں آپ اس کو لے کے جائیں. اور پھر نیشنل انٹرسٹ تو ہر کوئی میرے خیال میں جو بھی جرنلسٹ ہیں وہ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہیں. کسی کے لیے مقدم ہوتا ہے کہ ملک ہے تو سب ہے, تو وہ سب دھیان رکھتے ہیں. لیکن بغیر اگر اس کے اگر اسپیکولیشن شروع ہو جائے وہ میرے خیال میں مناسب بھی نہیں ہے, کیونکہ پھر جو ہمارے رائیول جو کنٹریز ہیں, دشمن ممالک ہیں, وہ ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ بھئی ہمارے جو لوگ ہیں وہ کیا ڈسکس کر رہے ہیں, اس میں سے وہ باتیں نکالتے ہیں. اور ابھی حال ہی میں آپ دیکھیں کہ جو مری والا واقعہ ہوا اس کو کس طرح سے جو تمام چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں اس کو جس طرح سے انڈیا میں دنیا بھر میں رپورٹ ہوئے وہاں کے چینلز نے کیا, کہ بیسیکلی تو جو بات اٹھ رہی ہے وہ ہماری گورننس پہ اٹھ رہی ہے. مطلب گورنمنٹ کیپیسٹی ہے وہ بڑی اب کوشچن مارک لگ رہا ہے کہ بھئی کس طرح سے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ اب جو ہے اسٹریٹ کرائم اور اس کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں کہ بہت زیادہ اب چینلز بھی جو ہیں وہ دکھانا شروع ہو گئے ہیں, لیکن یہ کوئی آج اور کل تو نہیں ہوا, یہ دکھانا اب شروع ہو گئے ہیں. میرے خیال میں چینلز کو تھوڑا سا موقع مل گیا ہے یا اجازت مل گئی یا انہیں تھوڑا سا ٹائم مل گیا ہے, ادروائز تو یہ چیزیں پہلے دن سے چل رہی تھیں لیکن ہائی لائٹ نہیں ہو رہی تھی. البتہ یہ بھی اب ہائی لائٹ ہونے لگی ہیں, تو یہ گورنمنٹ کے طرف جا رہا ہے کہ گورنمنٹ کی نااہلی ہے. ادروائز یہ نااہلی تو پہلے دن سے تھی, کیونکہ ان امپلائمنٹ تھرو آؤٹ چل رہی ہے کورونا کے دور میں, اس کے بعد سے تو ان امپلائمنٹ کی وجہ سے یہ اس طرح کی جو کرمنل ایکٹیویٹیز ہیں وہ بڑھ رہی ہیں, لیکن ہائی لائٹ ہونا اب شروع ہوئی ہے. تو ایسا لگتا ہے یہ سب کچھ ابھی ہو رہا ہے. مطلب گورننس آپ کی 2-2.5-3 سال سے نہیں تھی ملک میں, لیکن اب کیونکہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے تو اب یہ لگ رہا ہے کہ یہ شاید اب ہو رہا ہے. یہ بہت کچھ ہو چکا ہے. مطلب اس ٹائم جو ڈسکنیکٹ ہو چکے ہیں عوام سے حکمران, اور یہ بہت ہی عجیب سی چیز ہوتی ہے, کیونکہ سیاستدان جو ہوتے ہیں نا وہ عوام سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں, تو وہ وہاں کے مسائل پہ نظر رکھتے ہیں, ان میں جاتے ہیں اور ان کی سنتے بھی ہیں, سناتے بھی ہیں. تو لیکن یہ جو اس وقت جو دور چل رہا ہے اس میں یہ ہے کہ کسی بھی قسم کی جو پولیٹیکل آپ دیکھیں اپوزیشن کو وہ بھی کہیں پر اپنے آپ کو فیس نہیں کر پا رہے عوام کو, کیونکہ عوام کے مسائل تو وہ بھی نہیں حل کر پا رہے, کیا وجہ ہے کیا نہیں ہے. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں کہ میڈیا میں رہ کر پچھلے 2.5-3 سال میں, اور میڈیا کا بھی جو حال ہوا ہے ان 2.5-3 سال میں, تو سب کے سامنے تو ہوتا یہ ہے کہ سوشل میڈیا نے اپنا رول ادا کیا ہے, چیزوں کو ہائی لائٹ کیا ہے, لیکن نو ڈاؤٹ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ تو گورنمنٹ کے ہی ہیں, تو کب ریئلائز کریں گے. لیکن آپ دیکھیں کہ جو چیزیں پہلے دن سے طے ہوئی تھیں وہی جو ہے ابھی کسی قسم سے جو ہے ان پہ کوئی پیش رفت نہیں ہو پائی کسی بھی طریقے سے. مطلب کسی بھی آپ نے ریکوری کرنی تھی وہ بھی اس پیمانے پہ نہیں ہو پائی کہ $200 ارب آنے تھے, مطلب کوئی چیز اس لیول کی ہو نہیں پائی. اب وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ ناکامی کی صورت میں آ رہی ہیں. ورنہ اگر آپ منشور دیکھیں پی ٹی آئی کا, گورنمنٹ بننے کے بعد گورنر ہاؤس پرائم منسٹر ہاؤس کو کنورٹ کیا جانا تھا عوام کی فلاح میں, تو وہ تمام کس وجہ سے فیصلے نہیں ہو پائے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ دیکھنی چاہیے کہ ہم جب کوئی دعوے کرتے ہیں وہ کتنے امپلیمنٹ کر پائیں گے نہیں وہ, لیکن لوگ ہمارے بڑے ایکسائٹیڈ ہو جاتے ہیں, وہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہاں اب کوئی اچھا وقت آنے والا ہے. لیکن کچھ چیزیں پریکٹیکل ہوتی ہیں, ان کو پریکٹیکل چیزیں جو ہے نا آہستہ آہستہ سرایت کرتی ہیں. ہم چاہتے ہیں شاید اوور نائٹ چینج ہو جائے گا, کوئی ہمیں کہتا ہے نا کہ کل صبح یہ ہو جائے گا تو ہاں جی سب مان جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ آپ کے سامنے 5.8 سب آخری میں بات ہوں گا, مطلب 5.8 کی آپ کی اکنامک گروتھ تھی, تو ایک طرح سے تاثر تو ایک یہ بن گیا تھا نا کہ اب آنے والی گورنمنٹ تو ہے وہ کچھ 12 پہ لے کے جائے گی, تو یہاں تو ہم نے 0 بھی دیکھا. تو مسئلہ یہ ہے کہ ایکسائٹیڈ, اچھا یہ تمام چیز اس وجہ کہ میڈیا بھی انفارمیشن اور انٹرٹینمنٹ تو بہت دے رہا ہے, ایجوکیٹ نہیں کر پا رہا. اس وجہ سے لوگوں کا بھی کوئی قصور نہیں ہے, ماسز ایجوکیٹ ہی نہیں ہو رہے ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہے. تو جب تک آپ ایجوکیٹ نہیں کریں گے, میڈیا کو ایجوکیشن کے لیے استعمال نہیں کریں گے لوگوں کو, تو کیا ہوگا کہ لوگوں کو انفارمیشن دیں گے اور اس میں انٹرٹینمنٹ شامل کر دیں گے, تو لوگ انٹرٹین ہوتے رہیں گے, انفارمیشن سے لطف اندوز ہوتے رہیں گے صرف, لیکن وہ ایجوکیٹ نہیں ہوں گے. تو ہوگا کیا کہ کوئی بھی کسی قسم کی پروپوگیشن آتی ہے تو اس کا شکار ہو جاتے ہیں, اور اس کا نقصان جو ہے حتمی طور پہ ملک کو ہوتا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں نوید, آپ نے بہت جامع انداز کے اندر ساری یعنی بات کو کہا, اور میں تھوڑا سا اس میں ایک ایڈ کرتے چلوں. جیسے آپ نے نیشنل سیکورٹی پالیسی کی بات کی ہے, تو دیکھیے نیشنل کا مطلب ہوتا ہے نیشن سے نکلا ہے, نیشنل یعنی عوام سے متعلق ہے نا, اور ان کے تحفظ, سیکورٹی کا اگر آپ اردو میں ترجمہ کریں تو ان کے تحفظ کی پالیسی ہے نا. تحفظ سے مراد صرف ایک یہ نہیں ہوتا, ہمارے ذہن میں ایک بات کی بیٹھی ہوئی ہے
क्योंकि हम देखें ना, अक्सर ये कहते हैं फलाना सिक्योरिटी रिस्क है, फलाना लीडर जो है सिक्योरिटी रिस्क हो गया, फलाना आदमी जो है सिक्योरिटी रिस्क हो गया है। तो हम ये समझते ये हैं कि शायद सिर्फ इसका मतलब ये है कि ये एक खास मानों के अंदर कोई सिक्योरिटी रिस्क हो गया है, यानी वो नुकसान पहुंचाएगा। लेकिन मिसाल के तौर पे अगर आपके इकोनॉमिक सिक्योरिटी अगर किसी मुल्क को मुहैया नहीं है, जो कि जिसके ऊपर आपने बड़ी तफसील से जिक्र किया, तो जो कि हमारे मुल्क के अंदर एक बहुत बड़ा चैलेंज बना हुआ है। आप देख रहे हैं ना कि सबसे बड़ा चैलेंज ही हमारा ये है कि हमारे पास इकोनॉमिक जो स्टेबिलिटी है वो नहीं आ रही। हम अभी तक ये तयन नहीं कर पा रहे हैं कि हमारी सिमत क्या है, हमारी डायरेक्शन क्या है। जितने मुल्कों ने तरक्की की, मैंने आपके साथ बहुत गुफ्तगू किया, तो और मैंने हमेशा यही पॉइंट आउट किया, और आपने देखा होगा एक्सपर्ट भी यही बात कहते हैं कि तमाम हमारे इर्द गिर्द भी अगर आप मुल्क उठा के देख लें, दूर भी देख लें, उन्होंने पहले अपनी इकोनॉमिक जो डायरेक्शन है उसको सेट किया। इकोनॉमिक डायरेक्शन सेट करने का एक तकाजा है। ये नहीं हो सकता कि आप अचानक कहना शुरू कर दें कि जी इम्पोर्ट बढ़ गया और हम बढ़ा रहे हैं, और सियाहत ले आए हैं तो हम ये कर रहे हैं, और ये, क्योंकि इस तरह कोई बारिश है। आपको तमाम एटमॉस्फेयर क्रिएट करना पड़ता है, कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर क्रिएट करना पड़ता है, जिसमें आपको डायलॉग करना पड़ता है उन तमाम स्टेक होल्डर से, जिनमें कंट्रीज में शामिल हैं। वो आपकी नेबर्स हो सकती हैं, वो आपसे दूर हो सकती हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप यहाँ जाएं तो हमें बातचीत करनी पड़ेगी, यानी हम सब लोग कहते हैं कि भारत से भी बातचीत करना पड़ेगी, और किसी ना किसी हम नतीजे पे पहुंचे। कश्मीर का अगर इशू है, किसी से तरीके से हम टैकल करें। इसी तरह अगर अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात में कुछ नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा अगर खराबी भी आ गई है, तो हम उसे किस तरह कंट्रोल करें। हमारा बड़ा ट्रेड का बहुत बड़ा वॉल्यूम है। तो ये सारी चीज़ें अभी मैं देख रहा था, मैं आपको पॉइंट आउट बताऊँ, आज के अखबार में मैंने देखा कि अमेरिका और चाइना तो डिक्लेयर्ड यानी दुश्मन है ना, एक दूसरे की मुखालिफत करते हैं। $755 बिलियन का ट्रेड हुआ है गुज़िश्ता साल, यानी पहले 500 का हुआ था, 600 का हुआ था। इस बार कोरोना के बाद और दुश्मनी ज्यादा बढ़ने के बाद, जब से जो बाइडन साहब ने कहा कि नंबर 1 दुश्मन हमारा चाइना है, $755 बिलियन का ट्रेड उनका हुआ है। आसियन कंट्रीज, जो कि तमाम की तमाम, अमेरिका आसियन है ही ब्लॉक अमेरिका का, उस नंबर 1 है जो चाइना के साथ ट्रेड करता है। यूरोपियन नंबर 2 है जो चाइना के साथ सबसे ज्यादा ट्रेड करते हैं। 3 नंबर पे अमेरिका है, और वो 755 है। तो कभी हमने भी इन सारे दावियों को सामने रखकर क्या अपनी जो पॉलिसीज हैं उनको मरतब किया? क्या हमने ये गौर किया कि नेशंस जो हैं किस तरह राइज करते हैं? नेशन का राइज एक दिन में नहीं होता, उनके सिम्प और डायरेक्शन का तयन हो जाता है। कोई ये नहीं कहता रहता, जैसे मिसाल के तौर पर अब ये कहा गया, मैंने देखा हमारे मुशीर सलाम से, उन्होंने कहा कि जी इसमें भी सियासत ना की जाए। अच्छा, अक्सर ये कहा जाता है इसमें सियासत ना की जाए, उसमें सियासत ना की जाए। इसमें सियासत करने का मतलब हमने कोई बहुत ही गलत काम किया। सियासत करने का मतलब ये है कि सियासी जो अनासिर हैं, जो कि जिन्हें यानी ये सूझबूझ है, जिन्हें ये जिम्मेदारी अवाम देते हैं कि वो अपना मुल्क के अंदर अपोजिशन का रोल प्ले करें या कल वो हुकूमत का रोल प्ले करें, वो उन पॉलिसीज को थ्रेडबेयर डिस्कस करें, अवाम के सामने लाएं, और अवाम के मफाद के अंदर आखिरकार मरतब करके एक नेशनल कंसेंसस के साथ फिर इम्प्लीमेंट करने के स्टेज के ऊपर आए, तो तब अवाम उनके साथ खड़ी होती है, सारे इदारे उनके साथ खड़े होते हैं। क्योंकि जब अवाम खड़ी है तो फिर हर एक उनके साथ खड़ा हुआ है, क्योंकि किसी मुल्क को तरक्की देने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज अवाम ही होंगे ना। नेशनल का क्या मतलब है? यकजहती, यानी कौम जब साथ होती है तो फिर सारे जो मरहले हैं वो आसान होते चले जा रहे हैं। मीडिया में आप चाहे कितने ही हाइप बिल्ड कर लें, मीडिया में चाहे कितनी ही कन्विंस कर लें, कितने ही काबिल लोग आकर ये कर लें, कितने ही मुंह तोड़ जवाब दे दें, कितनी ही अच्छी जुबान इस्तेमाल कर लें, कितनी ही बदजुबानी आप इस्तेमाल कर लें, कितने ही दलाइल दे दें, कितने ही आप स्कॉलर क्यों ना हो, कितने ही बड़े आप वो ना क्यों ना हो, शख्सियत क्यों ना हो आलमी मेयार की या कुछ भी हो आप, जब तक एक आम आदमी जो सड़क पे खड़ा हुआ है, जो पाकिस्तान का गरीब आदमी है, वो नहीं खड़ा होगा किसी पॉलिसी के साथ, समझ लें कि तमाम चीजें होने के बावजूद भी आपने देखा 74 बरस हो गए हैं, हम हमेशा यही कह रहे होते हैं कि जी लीडरशिप हमारी सही नहीं आई है, हम पॉलिसी सही नहीं रखे, हमारी तरक्की की सिमत सही नहीं है, यही होनर होते हैं। तो शायद इसकी जो बुनियादी वजह
میرے ناقص ذہن کے اندر، میری ناقص رائے میں ہے، اور جو میں نے تھوڑا بہت اسٹڈی کیا طالب علم کے، یہی ہے کہ ہم عوام کو ساتھ لے کر نہیں چلتے، جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا تھا، وہ جو کٹ جاتے ہیں نا عوام. تو جی نوید، میں چاہوں گا کہ اب آپ اسے سم اپ کر دیں. ایڈ کر دی ہیں عوام کے حوالے سے، اور یہ تو اس میں کوئی دو رائے ہی نہیں ہے کہ کوئی بھی چیز، ملک کی کوئی بھی پالیسی، گورنمنٹ بھی اگر بنتی ہے تو وہ بھی عوام کے لیے بنتی ہے، کہ ان کو ایک ڈائریکشن دیتی ہے، اور وہ عوام ہی منتخب کر کے لوگوں کو لے کے آتے ہیں. اسی طرح تو جب وہ منتخب لوگ پالیسی بناتے ہیں، وہ بھی عوام کو مد نظر رکھ کر اور اپنے ملک کے اور پوری جغرافیکل جو پورے جو حالات ہیں اور پھر انٹرنیشنل سچویشنز ہیں اس کے لحاظ سے ڈائریکشن دیتی ہیں. تو میرے خیال میں کہ ایک اچھی ابتدا ہم کہہ سکتے ہیں، اور میرے خیال میں اب اس کو ریئلائزیشن کا ٹائم کیا ہے، بلکہ لیکن ریئلائزیشن کے ٹائم سے زیادہ میں سمجھتا ہوں یہ امپلیمنٹیشن کا وقت آ گیا ہے. کہ آپ اگر دیکھیں کہ بہت اچھی سے اچھی ہمارے پاس ڈاکومنٹیشن بھی ہے، لاز بھی موجود ہیں، لیکن امپلیمنٹیشن ہوتے ہوئے بہت اس میں ہچکچاہٹ ہوتی ہے. تو اس میں اب ہم دیکھتے ہیں کہ امپلیمنٹیشن کس طرح سے ہو، اور بالکل وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں امپلیمنٹیشن ہو نوید. جو کہ میں پروگرام کو آپ کی اسی بات پہ ختم کرنا چاہوں گا کہ امپلیمنٹیشن وعدے بھی ہو گئے، پالیسیاں بھی بن گئی. اب عوام جس بات کا مستقل انتظار کر رہے ہیں، جس چیز کے وہ منتظر ہیں، وہ ہے امپلیمنٹیشن، ان کا نفاذ کس طرح ہوگا. شکریہ ناظرین، پھر ایک موضوع کے ساتھ اگلی بار ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے.